Assalamu alaikum, dear students. This is your teacher Suraya Majid. Today we are going to study first lesson of your English book, that is the fowler and the quail. Fowler is in Urdu shikari और quail को कहते हैं बटेर. This lesson is taken from Jataka Tales. Jataka Tales ये गौतम बुद्धा से रिलेटेड कहानियाँ हैं. इनमें हमें इखलाकियत का सबक मिलता है और इनमें स्टोरी भी होती है. The Jataka tales are voluminous body of literature native to India concerning the previous births of Gautam Buddha in both human and animal form. Now coming back to the lesson, the fowler and the quail. ये चैप्टर जो है इसमें हमें बताया जाएगा कि यूनिटी यानी इत्तेहाद एक बहुत बड़ी क्वालिटी है. जब हम यूनाइटेड रहते हैं तो हमें कोई नहीं तोड़ सकता, लेकिन जैसे ही हम लड़ पड़ते हैं तो दुश्मन इसका फ़ायदा उठाता है और हमें हराता है. वैसे ही इसमें जो एक कहानी दी गई है बटेर की और शिकारी की, इसमें ऐसा ही कुछ होता है. कहते हैं कि एक ज़माना था, एक जंगल में एक कोयल रहता था. वो बाकी कोयल्स का, बाकी बटेरों का सरदार था. वहाँ एक शिकारी आता था और वो शिकारी उन कोयल का जो सरदार था उसकी आवाज़ की नकल करता था और बाकी सारे बटेर जमा हो जाते थे. उनको लगता था कि हमें अपना सरदार बुला रहा है और इस तरह वो उनको पकड़ता था, जाल में पकड़ता था और उनको बाज़ार ले जाता था. उसके बाद इस तरह से वो अपनी रोज़ी कमाता था. जब उसने रोज़ रोज़ ऐसा ही किया तो उन बटेरों के सरदार को परेशानी होने लगी. उसने सोचा तो इस तरह तो हम ख़त्म हो जाएंगे, क्यों ना हम कुछ ऐसा सोचें जिससे हम बच जाएंगे. तो उसने एक बटेरों की मीटिंग बुलाई. उस सरदार ने उन्हें कहा कि जब दोबारा वो फाउलर आएगा और मेरी आवाज़ में आपको आवाज़ देगा, क्योंकि इनको नहीं पता होता है कि फाउलर कब आवाज़ देता है और हमें जो सरदार है वो कब आवाज़ देगा, इसलिए सरदार की आवाज़ का तो उन्हें मान रखना ही पड़ता था. तो उन्होंने बोला जब ऐसी कोई भी आवाज़ आए आपको तो आप एक जगह जमा हो जाना. अगर वो फाउलर हो की आवाज़ होगी और वो अपना जाल बिछाएगा तो आप उस जाल में फंस जाना और सब अपने अपने जो सिर है वो थोड़ा सा बाहर निकालना उस जाल से और उड़ान भरना. जब आप सब एक साथ उड़ान भरोगे तो आप उस जो जाल है नेट उसको ऊपर ले जाके किसी भी झाड़ी वाली जंगल पे ले जाना, झाड़ी वाली जगह पे ले जाना और वहाँ आप फिर आहिस्ता आहिस्ता उसमें से निकल जाना. इस तरह आप सब बच जाओगे. लेकिन ये तब हो सकता है जब आप में इत्तेहाद होगा, जब आप में इत्तेफाक होगा. अगर आप एक दूसरे के साथ लड़ोगे, इत्तेफाक से नहीं रहोगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा. लेकिन उन्होंने सरदार की बात मान ली और इस तरह उन्होंने वैसा ही किया जैसा उनके उस सरदार ने कहा था. दिन ब दिन होने लगा और वो सरदार जो है जो वो जिसने उनको वो समझाया था वो खुशी से उन बाकी बटेरों के साथ जंगल में रहने लगा और बाकी बटेर भी खुशी खुशी रहने लगे. लेकिन जो ये फाउलर है शिकारी, ये जब भी जंगल में आता था और यहाँ से खाली हाथ जाता था घर, तो बहुत ही मायूसी में तो उसकी बीवी ने उससे पूछा तो ऐसा कब तक चलेगा, आप रोज़ रोज़ खाली हाथ आते हैं. तो उसने कहा कि जो बटेर हैं पहले वो मेरी जाल में फंस जाते थे, लेकिन अब उनमें कुछ इत्तेहाद आया है. जब भी मैं ऐसा करता हूँ तो वो एक साथ उड़ान भर के मेरे जाल को भी अपने साथ ले जाते हैं. इस तरह न जाल मेरे हाथ आता है और न बटेर. तो उसने वो जगह छोड़ दी. लेकिन कुछ दिन बाद वो फिर जंगल से गुजरता है और वो सोचता है कि क्यों ना मैं आज फिर कोशिश करूं. वो जाल लेके आता है. लेकिन इस बीच क्या होता है, जो एक बटेर होता है वो जब मतलब जब वो फीडिंग कर रहे होते हैं, खा रहे होते हैं अपना फल, तो एक बटेर दूसरे बटेर से लड़ पड़ता है. वो उसको बोलता है कि आपने मेरे सिर पे अपना पैर रखा. तो दूसरा बटेर उसको कहता है कि आपने भी मेरी जो ये पर है आपने इस पे पैर रखा. और वो एक दूसरे के साथ लड़ पड़ते हैं. इस तरह बाकी बटेर भी इनको ज्वाइन करते हैं. कुछ बटेर उसके साथ हो जाते हैं, कुछ बटेर इसके साथ हो जाते हैं और इस तरह उनमें वो ग्रुपिंग हो जाती है. और
وہ جو فاولر ہوتا ہے وہ جب جال بچھاتا ہے، ان میں تو آلریڈی ان کی جو یونٹی ہے وہ ان میں پھوٹ پڑ گئی ہوتی ہے، تو ان کو وہ پکڑ لیتا ہے۔ یہ ویسے ہی کرتا ہے جیسے پہلے اس نے وہ آواز کی نقل کرتا ہے ان کے سردار کی، یہ آتے ہیں تو پھر جب یہ جال بچھاتا ہے تو جو باقی جو بٹیر ہیں وہ اس میں پھنس جاتے ہیں۔ اب جب ان میں اتحاد ہی نہیں رہتا تو وہ فاولر جب اپنا جال بچھاتا ہے ان کو اپنے جال میں لے جاتا ہے، اور جب اس کی باری آتی ہے اڑنے کی باری تو ایک بٹیر دوسرے بٹیر کو بولتا ہے کہ اس وقت میں اڑان نہیں بھروں گا، اس وقت آپ کی باری ہے، تو آپ ہی اس وقت اڑان بھرو اور اس نیٹ کو دوسری جگہ لے جاؤ، کیونکہ جب میں نے پچھلی بار اڑان بھری تھی تو اس وقت جو میرا جو میرے جو پر ہے وہ تھوڑے سے مطلب خراب ہو گئے تھے، ان کے جو بال ہے وہ گر گئے تھے۔ دوسرا بولتا ہے نہیں، اس وقت مجھے تکلیف ہوئی تھی، پچھلی بار میں نے اڑان بھری تھی تو آج آپ کی باری ہے، آج آپ بھرو، میں ایسا کچھ نہیں کرنے والا۔ ایسے سب بٹیر ایک دوسرے کو بولتے ہیں کہ آپ ہی اڑان بھرو، آپ کا کام ہے آپ اور ان میں پھوٹ پڑ جاتی ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کو جو یہ فاولر ہے وہ ان کو اپنے باسکٹ میں ڈالتا ہے اور ان کو بازار لے جاتا ہے اور ان کو بیچ دیتا ہے، اور اس کی بیوی بہت خوش ہو جاتی ہے۔ اور اس لیسن سے ہم نے کیا سیکھا؟ اس لیسن سے ہم نے یہ سیکھا، دا فاولر اینڈ دا کوئل جس لیسن کا نام ہے، اس سے ہم نے یہ سیکھا اگر ہم میں اتفاق نہیں ہوگا تو ہمیں کوئی بھی ہرا سکتا ہے۔ اب بچوں، اگر آپ کو آگے زندگی میں کوئی بھی مشکل آئے تو آپ کو اس وقت یاد رکھنا ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے، یونائٹڈ رہیں گے، تو ہمیں کوئی نہیں ہرا سکے گا۔ لیکن اگر ہم آپس میں ہی، چاہے بہن بھائی ہو، چاہے دوست ہو، چاہے اسکول مطلب کلاس میں ہوتے ہو آپ، چاہے آپ ایک دوسرے، تو اس طریقے سے ہمیں کوئی دوسرا جو ہوتا ہے تو وہ آپ کو ہرا سکتا ہے، آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ نہیں لڑنا ہے۔ اب کچھ ورڈز دیے گئے ہیں یہاں پہ جو نیو ورڈز ہیں، جیسے کوئل، کوئل مطلب بٹیر، فاولر، فاولر آپ کو پتہ ہے فاولر شکاری ہے، نوٹ، نوٹ ایک آواز ہے، کوئی بھی ساؤنڈ کسی بھی اینیمل کا، ہاوک مینز کنفیوژن، مورو مینز نیکسٹ ڈے، جیسے ہم بولتے ہیں ٹمارو، اسی کا مطلب ہے نیکسٹ ڈے۔ اوکے، ڈیوائس، ڈیوائس ایک ٹرک ہے، ڈیوائس کسی یعنی مطلب اپلینس کو بھی بول سکتے ہیں، بٹ ہیئر اٹ از اے ٹرک۔ تھارن، تھارن ہو گیا کانٹا، تھارن بریک، ایسے ہی ہے انڈرنیتھ، انڈرنیتھ ہے کسی کے بنیتھ، اور جو تھارن بریک ہے اس کا نام ہے مطلب ایک جاڑی، بش جس کو ہم بولتے ہیں۔ ڈسینٹیگل، ڈسینٹیگل ہو گیا جیسے ہم انٹینگل کرتے ہیں، انٹائی کرتے ہیں کسی چیز کو، سیپریٹ کرتے ہیں، لائک وی انفولڈ سم تھنگ، جو مطلب گچھا جیسا ہوتا ہے تو وی انٹائی دیٹ تھنگ اور سیپریٹ اینی تھنگ فرام اندر، وہ گانٹ جیسی ہوتی ہے تو اس کو ہم الگ الگ کرتے ہیں۔ یہ جال کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ بکر، بکر از کوارل، جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں۔ بیگ، بیگ آپ کو پتہ ہے کوئی بھی تھیلا، لیکن یہاں بیگ ہے اے ٹائپ آف کیچ، نیٹ کو بھی بول سکتے ہیں جس میں یہ پکڑ لیتا تھا ان کو۔ الائٹ، الائٹ از کوئی جگہ اور زمین سم تھنگ۔ ٹروڈ، ٹروڈ مینس جب کسی مطلب جو ٹریڈ ہوتا ہے چلنا، اسی کا سیکنڈ فارم ہے ٹروڈ، ٹریڈ، ٹروڈ، ٹروڈن۔ بینڈی، بینڈی از جیسے ہم ایک دوسرے کے ساتھ اٹ از جسٹ ایکسچینج آف ورڈس لیکن آرگومنٹلی، جیسے ہم غصے سے ایک دوسرے کو کچھ بولتے ہیں۔ رینگلر از کورل، مولٹ از جب وہ ہمیں جو برڈس کو جب فیڈرس ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے، جب وہ گر پڑتے ہیں ان میں رگڑ سی لگتی ہے کسی بھی ہارڈ چیز کی وجہ سے اور وہ گر پڑتے ہیں۔ اور پھر ہے وائلسٹ، دیٹ از اے پیریڈ آف ٹائم، ایک وقت۔ اب کوشچنز رہتے ہیں، ہاؤ ڈیڈ دا فاولر کیچ دا کوئلز، تو بچوں یہ ہم نیکسٹ پارٹ میں کریں گے، جب دا فاولر اینڈ دا کوئل کا نیکسٹ پارٹ نیکسٹ لیسن ہوگا
تو نیکسٹ لیکچر میں آپ کو اس کے کوشچنز کراؤں گی.